الإخلاص يا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. اللهم ربنا يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا وأبصارنا على دينك وطاعتك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعالي، تبارك ربنا وتعالي، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. الله كريم، تري تاك رات، تري مهينة رمضان، تري مسجد اسمه هم نماز ترابي مكمل کر گئے. الله تري مهمان بن گئے. تجھ سے دعا کریں، اللہ ہماری دعائیں قبول فرما. میرے مولا ہماری دعائیں قبول فرما. میرے مولا ان ہاتھوں کو خالی نہ لٹانا. اللہ جس جس کی جو حاجت ہے اللہ تو پوری فرما دے. اللہ جس جس کی جو حاجت ہے میرے مولا تو پوری فرما دے. اللہ ہمیں ظالموں کے ظلم سے بچا، حاسدوں کے حسد سے بچا، شریروں کے شر سے بچا، کمینوں کی کمینگی سے بچا. میرے مولا جو ہم نے قرآن سنا، اللہ اس کو ہمیں سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا ہوگا. اللہ تراویح کو آپ نے دربار میں قبول اور منظور فرما. اللہ جو ہم نے تراویح پڑھی اس کو اپنے دربار میں قبول اور منظور فرما. جن کا جو ہم نے روزہ رکھا، اللہ اس روزے کو اپنے دربار میں قبول فرما. اللہ انسان ہیں، نسیان ہوتا ہے، خطا ہوتی ہے، اللہ روزہ رکھ کر کے جہاں کہ اپنے کچھ چھوٹی موٹی خطا ہو اللہ معافی مانگتے ہیں، اللہ معاف کر دے. میرے مولا معاف کر دے. کہ اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو معافی کو پسند کرتا ہے. فاعف عنا، اللہ ہم کو معاف کر دے، اللہ ہم کو معاف کر دے، اللہ ہمارے بچوں کو معاف کر دے، اللہ بچوں کو معاف کر دے، گھر والیوں کو معاف کر دے، اللہ میری بہنوں کو معاف کر دے، میرے بھائیوں کو معاف کر دے. اللہ جو جو ہاتھ اٹھا کے تیرے دربار میں عرض کر رہا ہے، تو اس سے دعا مانگ رہا ہے، میرے مولا اس کی خطاؤں کو بخش دے، اس کی گناہوں کو بخش دے. اللہ انسانی خطاؤں کو معاف فرما دے. اللہ حاجتیں قبول فرما، اللہ حاجتیں منظور فرما. میرے مولا کچھ حاجتیں بتا سکتے ہیں، میرے اللہ کچھ حاجتیں اظہار ہی کر سکتے ہیں. اللہ اظہار ہی کر سکتے ہیں، تجھ کو بتا سکتے ہیں، دوستوں کو نہیں بتا سکتے. اللہ سب حاجتوں کو قبول اور منظور فرما. اللہ میری بھائیوں کی دعاؤں کو قبول فرما، میری بہنوں کی دعاؤں کو قبول فرما، میرے بچوں کی دعاؤں کو قبول فرما. اللہ جو بیمار ہیں، میرے بھائی چودھری صغیر صاحب ہیں، اللہ تو ان کو شفا دے دے، اللہ تو ان کو شفا دے دے، اللہ تو ان کو شفا دے دے، اللہ صحت دے دے، اللہ ان کا بائی پاس کامیاب کرا دے، اللہ ان کا بائی پاس کامیاب کر دے. اللہ خاقان صاحب ہمارے بھائی، اس مسجد کے پکے نمازی، سب سے اول کے نمازی، میرے مولا سنا ہے کوئی بیمار ہے، اللہ تو ان کو صحت دے دے، اللہ تو ان کو شفا دے دے، اللہ تو ان کو صحت کاملہ عائلہ عطا فرما دے. اللہ ہمارے قاری صاحب کی والدہ عزیزت منیب کی والدہ بیمار ہیں، اللہ تو ان کو بھی صحت دے دے. اللہ سب بیماروں کو صحت دے دے. میرے اللہ جو بیمار ہے اس کو شفا کاملہ عائدہ عطا فرما. فاذا مرضت فهو يشفين. اللہ جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو شفا تو ہی دیتا ہے. اللہ اس مسجد میں جو میرا بھائی بیمار ہے، میری بہن بیمار ہے، تو اسے ہاتھ اٹھا کے دعا کر رہی ہے، اللہ شفا دے دے، اللہ شفا دے دے، اللہ روحانی بیماریاں دور کر دے، اللہ جسمانی بیماریاں دور کر دے، میرے اللہ روحانی بیماریاں دور کر دے.
میرے اللہ جسمانی بیماریاں دور کر دے، میرے اللہ ہر قسم کی پریشانیوں سے بچا، تکلیفوں سے بچا، مصیبتوں سے بچا، اذیتوں سے بچا، آزمائشوں سے بچا، اللہ ہمیں زلزلوں سے بچا، آندھیوں سے بچا، طوفانوں سے بچا، اللہ بری بیماریوں سے بچا، اللہ بری بیماریوں سے بچا، اللہ بری بیماریوں سے بچا۔ اللہ پھر عرض کرتے ہیں جو روزہ رکھا، بھوکے رہے، پیاسے رہے، اللہ آپ دربار میں قبول فرما، اللہ آپ دربار میں قبول فرما، میرے مولا ہمارا روزہ آپ دربار میں قبول فرما، اللہ جو صدقہ خیرات کیا اس کو آپ دربار میں قبول فرما، اللہ جو قرآن سنا اس کو آپ دربار میں قبول فرما، اللہ جو میری بہنوں نے میرے بھائیوں نے گھروں میں قرآن پڑھا، گھروں میں تلاوت کی، اللہ اس کو بھی قبول فرما، اللہ جو بیمار گھروں میں بیمار ہیں ان کو شفا دے دے، اللہ ہسپتالوں میں جو بیمار ہیں ان کو شفا دے دے، اللہ ملک سے باہر جو بیمار ہیں ان کو شفا دے دے، اللہ سب کو ہدایت ادا کر دے، اللہ سب کو ہدایت ادا کر دے، اللہ سب کو ہدایت دے دے، اللہ سب کو ہدایت دے دے۔ اللہ ہم توبہ کرتے ہیں، ہم انسان ہیں، ہم سے خطائیں بہت ہوئی ہیں، لیکن اللہ تیرے گھر میں تیرا مہمان بن کے، تیری مسجد میں، اللہ اس مصلے میں بیٹھ کے دعا کریں، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف کر دے، ہماری غلطیوں کو معاف کر دے، ہماری اللہ ہمیں ہر قسم کی آزمائشوں سے بچانا، اللہ دکھوں سے بچانا، تکلیفوں سے بچانا، دردوں سے بچانا۔ اللہ تو بڑا مہربان ہے، تو کریم ہے، تو خود فرماتا ہے کہ جب بندہ ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہے مجھے شرم آتی ہے کہ اس کے ہاتھ کو میں خالی اٹھاؤں، اللہ ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ اٹھانا، میرے مولا ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ اٹھانا، اللہ ہمارے ہاتھوں کو خالی نہ اٹھانا، اللہ اولاد کو نیک کر دے، ہمارے بچوں کو نیک کر دے، اپنے ماں باپ کا خادم بنا دے، اپنے ماں باپ کا مطیع اور فرما بردار بنا دے۔ اللہ اگر ہمارے والدین زندہ ہیں ہمیں ہمت دے، توفیق دے، ہم ان کی خدمت کر کے جنت پا سکیں۔ میرے مولا اگر وفات پا گئے ہیں اللہ تیرے مہمان بن گئے، اللہ ان کی قبروں کو دور سے بھر دے، اللہ ان کی انسانی خطاؤں کو معاف فرما دے، اللہ کریم ان کی انسانی غلطیوں کو معاف فرما دے۔ اللہ زندہ رکھنا تو اسلام پہ زندہ رکھنا، اللہ مارنا تو ایمان پہ مارنا، اللہ مرتے وقت کلمہ شہادت تصدیق فرمانا، اللہ کریم قبر میں منکر نکیر کے سوال و جواب کو آسان فرمانا، اللہ قبر میں منکر نکیر کے سوال و جواب کو آسان فرمانا، میرے مولا حشر میں محمد کریم کی شفاعت نصیب فرمانا، ان کے پیارے ہاتھوں سے حوض کوثر کا ٹھنڈا میٹھا پانی پلانا، اللہ ان کے ہاتھوں سے، ان کے پیارے ہاتھوں سے حوض کوثر کا ٹھنڈا میٹھا پانی پلانا، اللہ دلوں کے زنگ اتار دے، اللہ غیبت سے بچا، اللہ چوری سے بچا، اللہ برے کاموں سے بچا، بری نظر سے بچا، برے خیالوں سے بچا۔ اللہ پھر اس بات کے اقرار کرتے ہیں ہم سے بہت خطائیں ہوئی ہیں، اللہ ہم سے بہت غلطیاں ہوئی ہیں، لیکن اللہ تو بخشنے والا ہے، تو خود کہتا ہے میں غفار ہوں، میں غفور ہوں، اے غفور، اے غفار، اے میرے اللہ تیرے مہمان بن کے ہم دعا کر رہے ہیں، تیری مسجد میں تجھ سے دعا کریں۔ اللہ کی رات کا آخری وقت شروع ہونے والا ہے، اس وقت اللہ دعا کرے، اللہ ہماری دعا کو قبول فرما، اللہ ہماری دعا کو قبول فرما۔ اللہ کچھ دعائیں ہم عرض کر چکے، اللہ کچھ بھائیوں کے دلوں میں، بہنوں کے دلوں میں، اللہ میرے بھائیوں کی، میری بہنوں کی سب دعائیں قبول فرما، سب دعائیں قبول فرما، اللہ سب دعائیں قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین۔